अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। मुंह चमक इसलिए रहा है, मैं मुंह धो के हटी थी। सबको मेरी तरफ से बहुत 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 रमज़ान मुबारक। अल्लाह सबको इतनी खुशियां दे, इतनी खुशियां दे कि परेशानी उनके पास भी ना आए। आमीन। ठीक है जी, छोटा सा रमज़ान का व्लॉग है। इसमें बताऊंगी मैंने सहरी क्या बनाई, क्या क्या किया, क्या क्या हो रहा है। चले जी व्लॉग देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेसिपी शुरू करते हैं। कोई रेसिपी तो नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा है। 2 प्याज डलेंगे और ये बस लहसुन डलेगा। कोई टमाटर नहीं, कोई मिर्च नहीं, कोई अदरक नहीं। इससे क्या होता है, मसाला बड़े मज़े का बनता है और ना सौखी सौखी रोटी ना लंघ जाती है गले से नीचे और खाने का बड़ा मज़ा आता है। हल्का सा दही लगाओ, मसाला लगाओ, कोई पानी नहीं इसके अंदर ऐड करना। मसाला जो भुनाई वाला मसाला होता है ना, ये वो वाला मसाला है। ठीक है, मुझे अब आप लोग बताएं, आप लोग ने सहरी में क्या खाते हैं, क्या खाना पसंद करते हैं? किसी किसी की तो गुजरती नहीं है रोटी और किसी किसी की इतनी अच्छी गुजरती है, वो कहते हैं सहरी में खाने का बहुत मज़ा आता है। मैं बहुत मज़े लेके खाने वालों में से हूँ। सहरी बहुत अच्छी होती है, बेशक आंखें ना खुल रही हों लेकिन रोटी बड़ी अच्छी खाई जाती है। चलें जी, रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं 2 प्याज है और ये लहसन है, इनकी पेस्ट बना लूँगी। चिकन मैंने भी फ्रीज़र से निकाला है, थोड़ा सा चिकन है, मेरे ख्याल होनी है 10 बोटियाँ होनी है इसकी या 9 बोटियाँ होनी है। और ये सारे मसाले हैं, नमक है थोड़ा सा, हल्दी है, लाल मिर्च है, सूखा धनिया और ये क्या कहते हैं इसको, गरम मसाला। ठीक है, मैं इसकी पेस्ट बनाती हूँ और फिर वापस आती हूँ। ये देखें जी, अब हमने पेस्ट बना ली है। पेस्ट करने ना थोड़ा सा 1 घूंट मैंने पानी भी ऐड किया था क्योंकि प्रॉपर पेस्ट नहीं बन रही थी। और ये जो आपको खराशें नज़र आ रही है ना, ये जनाब साहब मैंने कुची से धोया था, मेरे से ख़राब हुआ था। चलो ये जी पेस्ट बन गई है और अब हम इसके अंदर ऑयल शामिल करते हैं। पहले मैं रुके चूल्हा चला लूँ। अब जी हम इसके अंदर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऑयल शामिल करते हैं। इतना बहुत है, ठीक है ना, ताकि मसाला बहुत ज़्यादा ड्राई भी ना लगे और बहुत ज़्यादा चौथा चौथा भी ना हो। ठीक है, हम लोग ने 1 घूंट में इसके अंदर प्याज और लहसुन के अंदर डाल के इसका बस पेस्ट बनाई है ताकि नीचे भी फ़ौरन ना लगना शुरू हो जाए। और थोड़ा सा और डालती हूँ ताकि बस जी, ताकि भुनाई अच्छी हो जाए। बाद में ऑयल साइड पे कर लेंगे और खा लेंगे। अब जी हल्के से इसके बबल्स बनने शुरू होंगे। फिर जो ये मसालों वाली प्लेट है ना, ये वाली, गरम मसाले के अलावा हर चीज़ हमने इसके अंदर डाल देनी। गरम मसाले की भुनाई नहीं करते होते, वो हम एंड पे हल्का सा बस ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। ठीक है जी, और मैं आप लोगों को तैयारियां बताती हूँ मैंने क्या क्या की हैं सुबह रमज़ान की। इसकी हल्के से भी गर्म हो जाइए, बाकी तैयारियां आप लोगों को दिखाती हूँ। हाँ जी, अब देखते हैं। मैंने दही जमाया था, ये जी दही जमाया हुआ है। मैंने जमाया था तकरीबन 3 बजे के करीब। 4 घंटे गुजर गए हैं। अब मैं इसको निकाल लूँगी और घंटा फ्रीज़र में रखूँगी ताकि ठंडा हो जाए अच्छी तरह। फ्रिज आजकल काम ही नहीं, पता नहीं क्यों कर रही, ठंडी नहीं करती। हर चीज़ ठीक है, जो चीज़ ठंडी चाहिए होती है वो ठंडी नहीं करती और जो चीज़ नहीं ठंडी चाहिए होती है उसको ठंडा कर देती है। अब जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसको उठाते हैं। हैवी है, 1 सेकेंड, उठा ही लिए। मैं अब आप लोग को ना इसकी दिखाती हूँ शक्ल। ये देखें जी, अभी थोड़ा सा पतला पतला लग रहा है ना आप लोग को, क्योंकि अभी गर्म है ना। अब इसको आप जब फ्रीज़र में रखेंगे ना तब ये बिल्कुल सॉलिड बन जाएगा। ये देखें, बिल्कुल सॉलिड है ये इस वक्त। दही की रेसिपी चैनल में है, आप लोग देख सकते हैं। इसको फ्रीज़र में रखती हूँ मैं। हाँ जी, अब आते हैं अपनी हांडी की तरफ। बबल्स बनने शुरू हो गए हैं, ऑयल गर्म हो गया है। और ये देखें जी, ज़्यादा ऑयल नहीं है, पता नहीं वीडियो में ज़्यादा ऑयल क्यों लगता है। और अब हमने गरम मसाला निकाल दिया है प्लेट में। बाकी जितने सारे मसाले हैं बिस्मिल्लाह, ये हमने इसके अंदर शामिल कर देने। 2 डोइयाँ मारेंगे इसके अंदर, हल्का सा पकाएंगे। बहुत तेज़ आग नहीं करनी, मसाला सड़ जाएगा और फिर मज़ा नहीं आएगा। दरमियानी आग पे इसकी अब थोड़ी सी भुनाई करेंगे। चिकन गलाएंगे, चिकन गल जाएगा फिर भुनाई करेंगे। अभी सिर्फ इसकी थोड़ी सी करनी है भुनाई, बस जी। ये रेसिपी है, बहुत मज़े का बनता है। अब आते हैं जी खजूरों की तरफ। रमज़ान में जो खजूरें खाते हैं, हर साल ना अब्बू के दोस्त हैं इंडिया से, वो भेजते हैं। बहुत अच्छे अंकल हैं, शुक्रिया अंकल जी अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं। ये अब मैं खजूरों का पैकेट आज डिलीवर हो गया था, लेकिन अब मैं खोलने लगी हूँ इसको ताकि सुबह सहरी में भी खजूरें खाई जाएँ, किसी की शुगर लो ना हो और एनर्जी रहे। इसको खोलते हैं, फिर मैं आप लोग को इसकी शक्ल दिखाती हूँ खजूरों की। हाँ जी, मसाले की भुनाई हो गई है, बस 2 मिनट ही करनी है, ज़्यादा नहीं करनी। सही वाली भुनाई ना चिकन गलने के बाद करेंगे। अब हमने चिकन उठाएंगे और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी इसके अंदर डाल देंगे। मैं पहले डाल के ना भूल गई थी, वीडियो रिकॉर्ड करना है, मसाला लगा हुआ, फिर मैंने दोबारा उठाया, अब रिकॉर्ड की। हल्का सा इसके ऊपर मसाला डालेंगे, एम ही बस, इसका वैसे कोई तुख तो नहीं है। और
یہ کیا ہے؟ یہ کیا گیا بھائی؟ چل بھائی، اچھا گرم مسالے کا آ گیا ہے، میں نے کہا کیڑا ہے شاید کوئی. ٹھیک ہے، اب دم والی آگ کریں گے اور اس کو ڈھک دیں گے 10 سے 15 منٹ کے لیے، تاکہ چکن اچھی طرح گل جائے. فریزڈ ہے نا تو زیادہ ٹائم لگے گا. یہ ہم ڈھکن دے دیتے ہیں. چلیں جی اب 15 سے 20 منٹ. چلیں جی اب یہ ہم ڈھکن دے دیتے ہیں 15 سے 20 منٹ کے لیے، اور پھر واپس آتے ہوتے ادھر ہم کھجورے کھولتے ہیں، اور میں آپ لوگ کو کھجورے دکھاتی ہوں اندر سے کیسی ہیں. ہاں جی یہ ڈبہ میں نے کھول لیا، ادھر سے میرے سے پھٹ گیا تھا. جی اکٹھے دیکھتے ہیں. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، زبردست فریش کھجورے. یہ اٹھاتے ہیں. کھجوروں کا انتظام ہو گیا. میں کیا کروں گی، اس کے اندر سے نا 10-15 جتنی آج کھانی ہے اتنی دھو کے ایک پیالی میں رکھ دوں گی، اور پھر ڈیلی کی ڈیلی اسی طرح نکالتے رہیں گے. اس میں سے بھی چوپر میں سے نکال دیں گے. ٹھیک ہے، اس کو ہم کر دیتے ہیں بند. یہ کھجور ہم کھا لیتے ہیں. اور یہ جی کوئی دکھاوا نہیں، کوئی شو آف نہیں، یہ بس اللہ کی رضا کے لیے رمضان کا راشن انشاءاللہ تعالیٰ آدھا ڈسٹریبیوٹ ہو گیا. مانو یو وانٹ کینڈی؟ ہیلو کر دو سب کو. اس کے اندر کینڈی نہیں ہے. نو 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 بیٹا نو، آپ نے نہیں کھولنا اسے. اس کے اندر کینڈی نہیں ہے. آ جاؤ میں آپ کو کینڈی دیتی ہوں. اس کے اندر تو کھجورے ہیں. آ جاؤ دوں. اور میک اپ کے لیے جی بہت شکریہ اتنا اچھے رسپانس کے لیے. یہ کھلارا بہت ڈلا ہوا ہے. ابھی بھی ساری ٹیم نکلی ہے 9 بجے گھر سے. اب میں نے ان کو کہا تھا چل جاؤ، نکل جاؤ گھر سے میرے ترامیاں اڑو جا کے. اور میں آپ لوگ کو دکھاتی ہوں وہ جو سارا اسٹاک پیک کیا ہے. یہ دیکھیں جی، یہ کھلارا بہت ڈلا ہوا ہے. یہ پیکنگ ہونے والی پڑی ہے. وہ 2 کارٹن الحمدللہ ریڈی ٹو ڈسپیچ ہے. وہ ڈلیوری اس لیے لیٹ ہو گئی کہ نا وہ تھا نا کیا کہتے ہیں، مولویوں کی ہڑتال، آج اسٹرائک انہوں نے کی ہوئی تھی. بس چلو جی ہم نیچے چلتے ہیں، ہانڈی دیکھتے ہیں. ہاں جی چلیں جی اب ہانڈی کھول کے دیکھتے ہیں. نہیں جی ابھی چکن گلا نہیں ہے، فریزر سے نکلا تھا، چچر چکن ہو گیا. اب اس کو 10-15 منٹ اور لگے گا. ٹھیک ہے آپ جی ڈھک جائیں. چلو جی 10-15 منٹ بعد واپس آتے ہیں. چکن گل گیا ہے. اب بالکل تیز آگ کر دیا. ہم اس کی بھنائی کریں گے اچھی طرح، تاکہ نا یہ جو مسالہ ہے نا، ہوئے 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 ہوئے، یہ دیکھیں تیل اس نے چھوڑ دیا ہے. پانی بھی اس کے اندر ہے کیونکہ میں نے پانی تھوڑا سا ڈال کے چکن گلایا تھا نا. باقی تیل زیادہ بھی ہوتا سائڈ پہ کر دیں گے خیر، ورنہ مسالہ نا سوکھ جاتا ہے، پھر روٹی نہیں لگتی. تیل ہونا تو مسالہ سوکھتا نہیں ہے. اب میں اس کی اچھی طرح بنائی کرتی ہوں. یار یہ چیز نا تنگ کر رہی ہے نا، یہ جو گرم مسالے کی آ گئی ہے، بار بار اسی بھی نظر جائی جا رہی ہے. ہاں جی یہ دیکھیں جی 10 منٹ بنائی ہوگی. بہت تیز آگ پہ نہیں کی، بہت آہستہ آگ پہ نہیں کی، درمیانی آگ پہ کی ہے. اگر آپ نے آئل کم رکھنا ہے آئل کم رکھ دیجیے گا، ورنہ سوکھ جائے گا. آئل اتنا ہی رکھیے گا. ٹھیک ہے، آئل سائڈ پہ کر کے بندہ کھا لیتا ہے. اب اس کے اندر ہم ڈالیں گے دھنیا ڈالیں گے، اور جو ہلکا سا گرم مسالہ ڈالا تھا 2 چٹکی وہ ڈالیں گے. دھنیا دیکھتی ہوں فریج میں پڑا ہے یا نہیں، اگر نہیں پڑا ہوگا تو ایسے گزارا کر لیں گے. اب اس کی 5 منٹ اور بھنائی کروں گی اچھی طرح. چکن گل گیا ہے، بھنائی اچھی طرح کر لینی ہے تاکہ بس نا ہلکا ہلکا مسالہ رہ جائے دہی کے ساتھ، ٹھنڈے دہی کے ساتھ. انشاءاللہ تعالیٰ کی پہلی سحری ہوگی. ہاں جی بات یہ ہے کہ دھنیا اویلیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے، پیارا لگانے کے لیے 2 ہری مرچیں ایسے ہی ڈال دیں گے. ڈنڈی بھی نہیں اتاریں گے اور منہ بھی نہیں کھولیں گے. ٹھیک ہے، اتارے بغیر زیادہ اچھی لگتی ہے. ہلکا سا بس اس کے اندر وہ دیکھیں نا کلر آ گیا ہے، گرین گرین سا پیارا لگنے لگ گیا. بس اس کا مقصد یہی تھا. منہ کھول کے ڈالیں گے ٹیسٹ اس کا نا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے مسالے کا. یہ جی بھنائی ہو گئی ہے الحمدللہ جی. ہماری سحری تیار ہے. اب آپ لوگ بتائیں آپ لوگوں نے سحری میں کیا کھانا ہے. یہ دیکھیں جی ابھی جو ہلکا سا گرم مسالہ ہے یہ ہم نے اوپر اسپرنکل کر دینا ہے. 2 ہم ماریں گے اس کے اندر ڈوئیاں اور کر دیں گے بند. چلیں اب جی قرآن پاک پڑھنے کا ٹائم ہے. یہ میری ایک دوست نے مجھے میری رخصتی کے وقت دیا تھا اور ابھی تک یہ میرے ساتھ ہے. اور اس کو نا میں نے اپنے سامنے رکھا ہوا ہے. سیڑھیوں سے اوپر داخل ہوتی ہوں نا، بالکل سامنے میری نظر اس پہ پڑتی ہے تاکہ مجھے شرم آتی رہے اور میں نا قرآن پاک کھولتی رہوں، ناغہ نہ آئے. اور
کوشش تو میری یہ ہوگی کہ رمضان المبارک میں ایک قرآن پاک ختم کروں، باقی انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ بتائیں، آپ لوگوں نے سوچا؟ میں نے پچھلی دفعہ سوچا تھا میرے 18 پارے ہوئے تھے، میں ادھر سے کنٹینیو کروں گی تو میرا پورا قرآن کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بسم اللہ۔ ہاں جی، سب کاموں سے فارغ ہو گئی ہوں اب میں لاسٹ کام ہی کر رہی ہوں کہ چیک کر رہی ہوں کس کس کو پارسل گیا ہے، کسی کو کمپلین تو نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی ڈیمیج چیز تو نہیں پہنچی ہے۔ کل 2 لڑکیوں کے پاس ڈیمیج پیلٹ پہنچی تھی، آج الحمدللہ ان کو ڈلیور کروا دی نئی پیلٹ، اور ان کے پاس بالکل ٹھیک پہنچی۔ بڑے خوش ہوئے کہ آپ نے ہمیں پیلٹ بھجوا دی، اور پرانی والی بھی نہیں لی۔ میں نے کہا کوئی گل نہیں، پرانی والی تو صاف کر لو ٹیشو پیپر سے، میں نے ان کو صاف کرنے کا طریقہ بتا دیا، میں نے کہا اس طرح صاف کر لو اور کسی کو گفٹ کر دو اور نیو پیلٹ آپ استعمال کرو۔ اور ایک نے آرڈر کینسل کروایا تھا، اس کی فلائٹ تھی، وہ دیکھنے لگی ہوں کہ کینسل ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ ہاں جی، یہ جی کینسل ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، بس جی یہ چیکنگ کرنی ہے۔ چل اب میں ایمان کو سنانے لگی ہوں، ویڈیو ایڈٹ کرتی ہوں۔ بلاگ دیکھنے کا بہت شکریہ، اور پھر اپلوڈ کرتی ہوں۔ مٹی چیک کرو، مٹی ساڑھے کام چیک کرو، نہیں مٹی نہیں ہے، ویسے ہی رنگ ہی اڑا ہوا ہے اس کا۔ چلیں جی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ آؤں گی میں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ چلیں جی، ولاگ ختم ہوا، ولاگ دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اور سب کے گھروں میں اسی طرح ہی ہوتا ہے، اور ہانڈی بنتی ہے، دہی جمتا ہے، کھجوریں صاف کی جاتی ہے صبح سحری کے لیے۔ اس کے بعد اب دیکھتے ہیں رات جاگتے ہیں یا نہیں جاگتے۔ اس وقت جب آپ لوگ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے کافی رات ہو گئی ہوگی، تسی تو منو پتہ ساری رات جانا، اسی کک کے سنبھال، کم کر، کچن سنبھال، اے کر او کر، تھک ٹوٹ جاتے ہیں۔ اور 12 بجے پھر دل کرتا ہے بیڈ ہو اور لائٹ بند ہو، کوئی تنگ نہ کرے، کسی کی چون کی بھی آواز نہ آئے۔ شادی سے پہلے ایسے ہی ہوتا تھا، ساری رات جاگتے تھے اور پھر 1 بجے تک سوتے رہتے تھے۔ شادی کے بعد نا الٹ ہو جاتا ہے، بچوں عیش کر لو شادی سے پہلے۔ چلے جی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، آؤں گی میں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے انتظار کریں اگلی ویڈیو کا۔ رب رکھ۔